أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ عبادت کے نیت سے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على سجدنا محمد وعلى آل سجدنا محمد وبارك وسلم عليه. میں آپ حضرات کے سامنے اس شخصیت کا کردار بیان کرنا چاہتا ہوں جس نے حکومت الہیہ کے قیام اور تحفظ ناموس رسالت اور تحفظ ناموس ازواج و اصحاب رسول کے لیے، اور اسی طرح مسلمانوں کو انگریز کی غلامی سے نکال کر جد و جہد کی. میری مراد خطیب الامت، بطل حریت، مجاہد ختم نبوت، امیر سریت سید عطا اللہ شاہ بخاری. سب کہہ دے بلند آواز سے: نور اللہ مرقدہ. حضرت امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ نے ایک لاہور کے اندر جب ہندو مصنفین نے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی گستاخی میں ایک کتاب لکھی، اور اسی میں سے ایک راج پال بند بخت بھی اس میں شامل تھا، تو اس پر مسلمانوں نے احتجاج کیا اور مسلمانوں نے کہا کہ اس کو قید میں ڈالا جائے. تو مسلمانوں کی قید احتجاج کی وجہ سے راج پال کو قید میں ڈال دیا گیا. لیکن پھر سکھ نے ایک جو اس جج تھا اس نے اس کو رہا کر دیا. پھر امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری اور اسی طرح اور بھی بزرگ تھے، ان کی طرف سے لاہور میں ایک جلسے کا انعقاد کیا گیا، اور وہ جلسہ دہلی کے باغ دروازے میں کرنے کا اعلان کیا گیا. لیکن لاہور کے جو ڈپٹی کمشنر تھے اس نے کہا کہ یہ جلسہ نہیں ہوگا، کیونکہ اس جلسے کو دفعہ 144 کے تحت ممنوع قرار دیا گیا. لیکن پھر امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ نے مشورہ دیا کہ یہ جلسہ خواجہ عبد الرحیم کی حویلی میں کیا جائے، تو لہٰذا یہی ہوا. پھر بھی یہ بدبخت جو ڈپٹی کمشنر تھا اس نے آ کر مسلمانوں کو ڈرایا اور دھمکایا اور کہا کہ اے مسلمانوں، آپ پانچ منٹ کے اندر اس حویلی سے نکل جائیں ورنہ میں آپ پر گولیاں چلاؤں گا. تو اس پر خواجہ عبد الرحیم نے جواب دیا کہ آپ کے اس قانون کا ہمارے ہاں کوئی عزت نہیں ہے، ہم آپ کے اس قانون کو پاؤں تلے رونتے ہیں، کیونکہ جس قانون کے تحت تحفظ ناموس رسالت محفوظ نہیں، اس قانون کے ہاں ہماری کوئی عزت نہیں. تو پھر امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ نے ایک تقریر میں بیان فرمایا کہ اے مسلمانوں، کہ آج ہم مسلمان تمام اس جلسے میں تحفظ ناموس رسالت کے لیے جمع ہوئے ہیں، اور فرمایا کہ آج مفتی کفایت اللہ صاحب اور اسی طرح مولانا احمد شہید صاحب رحمہ اللہ کے دروازے پر ام المؤمنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ آئیں، اور فرمایا کہ ہم تمہاری مائیں ہیں، اور ہم تمہیں معلوم نہیں کہ کفار ہمیں گالی دے رہے ہیں، ہمیں بک رہے ہیں. تو امیر شریعت کا یہ کہنا تھا تو مسلمانوں کے اندر ایک کہرام مچ گیا، اور اس تقریر کا امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری کا مسلمانوں پر اس قدر اثر ہوا کہ انہوں نے اپنے آپ کو گرفتاری میں دے دیا اور ان پر لاٹھی چارج کیا گیا. اسی طرح ایک اور واقعہ آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے بیٹے، سب سے بڑے بیٹے مولانا سید ابو ذر بخاری رحمت اللہ علیہ آپ کے پاس آئے اور فرمایا کہ ابا جان، آپ کی میری بہن اور میری اماں جان کو پولیس والوں نے بد زبانی کی اور ان کو گالی دی. تو امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا یہ کیا ہوا، یہ تو کیا ہے،
कि अगर इससे भी ज्यादा आपकी बहन को और आपकी अम्मा जान को इससे भी ज्यादा अगर तकलीफ दी जाती तो हमारे लिए और बड़ी सहादत होती। आपको पता नहीं है कि दीन के काम में सख्तियां और इम्तिहान आते हैं, और ये हो ही नहीं सकता कि दीन की सरबुलंदी के लिए तकलीफ और मुशक्कतें ना आए। अगर आपकी अम्मा जान को और अगर आपकी बहन को रोड पर घसीट कर लाते पुलिस वाले तो मैं कहता कि तहफ्फुज़ खत्म नबूवत का कुछ हक अदा हुआ। ये थे हमारे बुजुर्ग, इनको थे ये थे हमारे बुजुर्ग। अब यह तकरीर अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी के लिए हमें यह सबक दे रही है कि हम तहफ्फुज़ खत्म नबूवत और तहफ्फुज़ नामूस रिसालत और इसी तरह तहफ्फुज़ नामूस सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम के लिए हर वक्त तैयार रहे। जो भी तकलीफ आएगी उसको बर्दाश्त करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने अकाबिर खास तौर पर अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।